پھل پکے ہویا کچے پھل پکے ہویا کچے فنافل نہ ہونا ہے تو فنافل رسول ہو فنافل رسول ہونا ہے تو فنافل شیخ ہو جب تک فنافل شیخ نہیں فنافل رسول نہیں ہو سکتا فنافر رسول نہیں تو فنافر اللہ نہیں ہو سکتا پہلے فنافر شیخ ہو جا کہتے ہیں امامی دکم پانی دینا پھل پکے ہونیا کچے پیر مرید دے سر تے رہدا پیر مرید دے سر تے کیا کہتے ہیں عارفِ کھڑی شریف ہم کہتے ہیں روحِ کشمیر جن کو کہتے ہیں نا عارفِ کھڑی شریف اور جن کو کہتے ہیں نا روحِ کشمیر وہ کیا کہتے ہیں وہ کہتے ہیں میں نیواں میرا مرشد اچا او اچیاں سنگ میں لائی رتبے ایسے تو نہیں ملتے کہ بلندیاں یوں ہی تو نہیں ملتی مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے کہ دانا خاک میں مل کر گلو گلزار ہوتا ہے کہتے ہیں میں نیو میرا مرشد اونچا میں نیو میرا مرشد اونچا میں نیو میرا مرشد اونچا اونچیاں سنگ میں لائی صدقے جاواں ان اونچیاں تائیں جن دیویاں نال نبھائی اللہ نبی دا نام لئیے اللہ نبی دا مزید کہتے ہیں ایک ایک لفظ دل میں اترنے والا عشق بڑھانے والا نسبت کو پکا کرنے والا نسبت کو مضبوط کرنے والا ایک ایک جملہ سبحان اللہ کہتے ہیں کہ خس خس جن قدر میرا صاحب نو وڈیاں میرے صاحب نو وڈیاں خس خس جن خس خس جن قدر میرا صاحب نو وڈیاں میں گلیاں مرید جب ایسے ہونا تو پیر بھی پھر کرم کرتا ہے اور پھر ایسے مرید ناز بھی بہت کرتے ہیں ان کے بھی لاڈ ہو جاتے ہیں لاڈلے ہو جاتے ہیں اور لاڈ ہر ایک کا نہیں اٹھتا اپنی اولادوں میں بھی ایک لاڈلا ہوتا ہے لاڈ ہر ایک کے نہیں اٹھائے جاتے جو لاڈلا ہوتا ہے نا اس کے اٹھائے جاتے ہیں اور جو لاڈلا بن جاتا ہے نا پھر وہ لاڈ کرتا ہے اور کہتا ہے کم لاش میری نون دفنانا جد تک پیر نیا لاش
لاش میری نا تپنا جد تک تیر نیا میرا جد تک تیر نیا جد تک پیر نیا آپ پڑے تک پیر میری آپ پڑے تک پیر میری بچ پچی دفنا اللہ نبی دا نام لئیے اللہ نبی دا اللہ